बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा प्रोग्राम है 9 जुलाई। पूरे पाकिस्तान में कायदीन ने कॉल दी है, एक बदबख्त ने अहले बैत औलाद रसूल के ख़िलाफ़ तौहीन अमेज़ अल्फाज बोले हैं। आज मरकज़ी इमाम बारगाह रेलवे रोड लाला मुसा से एक बहुत बड़ा आशूर की तरह का एक एहतजाजी जुलूस निकलेगा और वो जुलूस जीटी रोड तक जाएगा। हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे कि आले मोहम्मद और आले रसूल के ख़िलाफ़ जो ज़ुबान इस्तेमाल की गई है, इंतहाई नाज़ेबा अल्फाज बयान किए गए हैं। हुकूमत से भी मुतालबा करेंगे, अदारों से भी मुतालबा करेंगे, उनको गिरफ़्तार करें और करार वाक़ई सज़ा दें। मातमी संगतें भी आएंगी और अज़ादार भी आएंगे, नमाजी भी आएंगे, सारे लोग इसमें शामिल होंगे। हम सारे तंजीमों के लोग एक प्लेटफार्म पे मुतफ़िक हैं और इंशाअल्लाह ताला हम या हुसैन करते हुए जीटी रोड तक जाएंगे। हमने पानी की यहाँ पे एक बहुत बड़ी सबील भी लगाई है और ये सबील साथ साथ चलेगी जुलूस के साथ। गर्मी है बहुत ज़्यादा, पुलिस इंतज़ामिया के साथ भी हमारे मामलात चल रहे हैं। अंजमन मुहिबान अहले बैत हमारे साथ है, इमाम बारगाह की जो अंजमन है, शिया उलमा कौंसिल भी इसमें शामिल है और इसमें तरीक़े नफाज़ फ़िक़ा जाफरिया के लोग भी शामिल हैं, मातमी दस्ते भी शामिल हैं, गाँव से लोग आएंगे दस्ते लेके मातमी, और इंशाअल्लाह ताला ये एक कामयाब एहतजाजी जुलूस होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, है हमारी दरसगाह, करबला, करबला, है हमारी दरसगाह, करबला, करबला, हक का सीधा रास्ता, करबला, करबला, हक का सीधा रास्ता, करबला, करबला, शहादतों का रास्ता, करबला, करबला, शहादतों का रास्ता, करबला, करबला, शहादतों का रास्ता, करबला, करबला, अब्दुल इमाम सल्फी तेलाना, अब्दुल सल्फी तेलाना, अब्दुल इमाम सल्फी तेलाना, रुक सका है ना रुक सकेगा, ये शोर गिरिया ये शोर मातम, ना रुक सका है ना रुक सकेगा, ये शोर गिरिया ये शोर मातम, तौहीन अहले बैत, तौहीन अहले बैत ना मंजूर, ना मंजूर की तौहीन, ना मंजूर, औलाद रसूल की तौहीन, ना मंजूर, ना मंजूर, अब्दुल इमाम सल्फी तेलाना, अब्दुल इमाम सल्फी तेलाना, है हमारी दरसगाह, करबला, करबला, हक का सीधा रास्ता, करबला, करबला, शहादतों का रास्ता, करबला, करबला, शहादतों का रास्ता, करबला, करबला। आप मुझे सारा कह रहे हैं या महदी, तेरी राह में लड़ेंगे या महदी, तेरी राह में लड़ेंगे या महदी, पीछे न हटेंगे या महदी, पीछे न हटेंगे या महदी, आगे ही बढ़ेंगे या महदी, आगे ही बढ़ेंगे या महदी, तेरी राह में लड़ेंगे या महदी, तेरी राह में लड़ेंगे या महदी, पीछे न हटेंगे या महदी, आगे ही बढ़ेंगे या महदी। ये दर्स करबला का है, ये खौफ बस खुदा का है, ये दर्स करबला का है, ये खौफ बस खुदा का है, ये दर्स करबला का है, ये खौफ बस खुदा का है। हमारी ये जवानियाँ हुसैन की कुर्बानियाँ, हमारी ये जवानियाँ हुसैन की कुर्बानियाँ, हमारी ये जवानियाँ हुसैन की कुर्बानियाँ, ना रुक सका है ना रुक सकेगा, ये शोर गिरिया ये शोर मातम, ये शोर गिरिया ये शोर मातम, बुलंद आवाज से, ना रुक सका है ना रुक सकेगा, ये शोर गिरिया ये शोर मातम, ना रुक पेशवा, औलाद रसूल की तौहीन करने वाले तेलाना, पेशवा, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, या अली, है हमारी दरसगाह, करबला, करबला, अब्दुल इमाम सल्फी तेलाना, अब्दुल इमाम सल्फी तेलाना,
तेरी राह में लड़ेंगे, तेरी राह में लड़ेंगे, पीछे न हटेंगे, आगे ही बढ़ेंगे। अब्दुर्रहमान सल्फी तैलाना, अब्दुर्रहमान सल्फी तैलाना। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। खुशनुदिए इमाम मूसा काज़म बुलंद तर सलावत। ऐसे भी बुलंद आवाज से पढ़े। खुशनुदिए इमाम मूसा काज़म बुलंद तर सलावत। खुशनुदिए इमाम हसन अस्करी बुलंद तर सलावत। खुशनुदिए इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम बुलंद तर सलावत। खुशनुदिए जनाब सईदा नरगिस बुलंद तर सलावत। खुशनुदिए जनाब सईदा नरगिस खातून बुलंद तर सलावत। सईदा नरगिस बीबी खातून तेरे दुश्मन पे लाना, इमाम मूसा काज़म के दुश्मन पे लाना। अब आपके सामने जनाब शफकत हुसैन नकवी एडवोकेट साबिक जिले सदर शिया उलमा कौंसिल डिस्ट्रिक्ट गुजरात आपके सामने खिताब फरमाएंगे। बार मोहम्मद व आले मोहम्मद अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। मोमिनीन गिरामी, आज की ये एहतजाजी रैली इस बात की गम्माज़ी कर रही है कि पाकिस्तान में रहने वाले हर गैरतमंद को अब्दुर्रहमान सल्फी मलऊन की जसारत नागवार है। हम चाहे शिया हों या हम सुन्नी हों, इस बात पे सरे बाज़ार निकलने के लिए जो बात ज़रूरी है, जो शय ज़रूरी है, उसका नाम है गैरत। इस बदबख्त की इस जसारत पर हर गैरतमंद सरापाए एहतजाज है। आज की इस रैली को मुनक्कद करने का मुल्क भर में इस एहतजाज में अपना नाम लिखवाना ज़रूरी है। और दूसरी ये बात कि चंद एक खुली बातें कर ली जाएं यहाँ पे। आप अज़ादारान मवालियान हैदर करार और उलमाए कराम को गवाह बना के ये खुली बातें कर ली जाएं कि हमारी होश के नाखुन। मैं एक कानून का तालिब इल्म हूँ। इस साल मुहर्रम और सफ़र में हमारी तहसील खारियाँ में 6 से 7 पर्चे हमारे बच्चों के फेसबुक अकाउंट्स की फेक आईडीज़ पर की जाने वाली मुख्तलिफ पोस्टों पे दिए गए। और आयुन मोहतरम, वो पर्चे किस तरह हुए? फेक आईडी को बगैर ट्रेस किए, सिर्फ बंदे का नाम चुन के मुख्तलिफ मकामात से उस नाम के नौजवानों को उठाया गया, उनको पहले थाने में बंद किया गया, उसके बाद FIR काटी गई। क्या अजीब इंसाफ चल रहा है इस सल्तनत खुदादाद पाकिस्तान में कि अगर एक शिया बच्चे का नाम गलत इस्तेमाल करते हुए फेक आईडी बना के उस पे कोई मवाद पोस्ट किया जाए तो पहले गिरफ्तार किया जाता है, उसके बाद पर्चा काटा जाता है। ये मलऊन आले रसूल की शान में गुस्ताखी करके
خدا جانے کس بل میں گھسا بیٹھا ہے کہ ہماری پولیس اس کو اب تک گرفتار کرنا تو ایک طرف رہ گیا، اسے آج تک آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکی۔ عبد الرحمان سلفی اعلان بے شمار عبد الرحمان سلفی آئی جی پنجاب کو یہ یاد دہانی کرانے کے لیے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی شخص توہین رسالت کر کے کسی بھی بیل میں جا گھسے، ہم انتظار کر رہے ہیں کہ پنجاب پولیس اسے گرفتار کرے۔ اگر گرفتار نہ کیا گیا تو کل کو ہمارے اوپر گلا نہیں کرنا۔ ہے ہماری درسگاہ، کربلا کربلا حق کا سیدھا راستہ، کربلا کربلا۔ ہم دشمنان رسول، شاطمین آل رسول کو ان کے بلوں سے گھسیٹ کر نکالنے کی اہلیت رکھتے ہیں، ہمیں مجبور نہ کیا جائے۔ ہم یہ یاد دہانی کرانے کے لیے آج اس جگہ پہ جمع ہوئے ہیں کہ پولیس والوں، یہ آپ کا کام ہے، آئی جی پنجاب آپ کا کام ہے کہ ایک شخص پہ ایف آئی آر کٹ چکی ہے، اسے گرفتار کیا جائے۔ ہم پرامن ہیں، ہم پرامن کیوں نہ ہوں کہ ہماری درسگاہ کربلا ہے، ہم نے اپنے سروں کو کٹانا سیکھا ہوا ہے، ہم کسی کی املاک پہ ہاتھ نہیں ڈالیں گے، کسی کے جان و مال کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، لیکن ہمارے اس رویے کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ اگر ہم حسینی صبر والے ہیں تو ہمارے اندر امیر مختار بھی آ سکتا ہے۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ آپ سب نوجوانوں، بزرگوں، دوستوں، علماء کرام کے جذبات کی عکاسی کرتے ہوئے میں اس بدبخت شاطم آل رسول کو ایک چیلنج کرتا ہوں۔ ارے دیکھو، تم نے امام علی نقی کے شان میں گستاخی کی، آؤ دیکھو پاکستان کی ہر گلی میں تمہیں امام کا بیٹا ملے گا۔ ماشاءاللہ ہے ہماری درسگاہ، کربلا کربلا، حق کا سیدھا راستہ، کربلا کربلا، شہادتوں کا راستہ۔ کربلا کربلا۔ تم نے امام موسیٰ کاظم کی شان میں گستاخی کی، تمہیں پاکستان کے نہیں بلکہ دنیا کے ہر گوشے میں امام موسیٰ کاظم کے فرزند ملیں گے۔ ہم ائمہ کے بیٹے ہیں اور اپنے والد کی توہین پہ جو خاموش رہتا ہے اسے عرف عام میں حرام زادہ کہا جاتا ہے۔ ہم ہماری مقدسات کی توہین کی، ہمارا شیوا نہیں کہ ہم کے بدلے گالی دیں، یہ ہمارا درس نہیں ہے، لیکن اگر ہمت ہے تو آؤ دیکھو، میں تو آ کے کہہ دے میں یزید کا حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، میں امام علی نقی کا بیٹا، میں امام محمد تقی کا بیٹا، میں امام کاظم و امام رضا کا بیٹا، ہم سارے حسینی، ہم اپنی غیرت کے ساتھ یہ اعلان کر رہے ہیں۔ تمہارے اندر غیرت ہے تو اپنے کسی باپ کا نام لے کے دکھا، اگر اس قابل نہیں تو یہ سوچ لو آئندہ ایسی جسارت کرنے والی زبانیں گدی سے کھینچ لی جائیں گی۔ لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔
میں نے کل یہاں پہ اپنی مقامی انتظامیہ کے افسران کے ساتھ گفتگو کی. قبلہ کاظمی صاحب موجود تھے, بھائی ندیم عباس موجود تھے, اور بھائی سید انصر شاہ صاحب موجود تھے. میں نے انہیں قانون کی کتابیں نکال کے دکھائیں کہ جو پرچے تم نے ہم پہ دیے, ہم نے وہ سارے پرچے عدالتوں میں بھگتے, اور اپنے وقت کے امام کی قیادت اور ان کی دعا سے ہم ان سب میں سرخرو ہوئے اور آئندہ بھی ہوں گے. اگر ہم اپنے پرچے گرفتاریاں دے کے عدالتوں میں بھگت رہے ہیں تو ہماری اسٹیٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو دوسرا فریق ہے ان کو بھی عدالت میں لایا جائے. اور اس بات سے ہمارے مقامی افسران نے اتفاق بھی کیا کہ نہیں, ایسا ہی ہونا چاہیے. دیکھیں, آپ سب کی موجودگی میں میں صرف یہ یاد دہانی بار بار کرا رہا ہوں کہ اے حکومت پنجاب, ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم کوئی اپنے طور سے کوئی قدم اٹھائیں. ہم ابھی تک انتظار کر رہے ہیں. اگر اس ملعون حرام زادے پہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے تو اسے فی الفور گرفتار کیا جائے اور اس کو عدالت کے سامنے پیش کیا جائے. اور میں آپ کے خادم کی حیثیت سے یہ اعلان کرتا ہوں کہ بطور وکیل اس کے سامنے جا کے کھڑا ہوں گا اور اس کی ضمانت خارج کروا دی جائے گی. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. اور آخر میں یہ بات کرنی انتہائی ضروری اور اہم ہے کہ ہم اس قوم سے تعلق رکھتے ہیں پاکستان میں کہ جو اپنا 100 جنازہ سڑک پہ رکھ کے دنوں تک اپنے جنازوں کے ساتھ بیٹھے رہتے ہیں اور کہیں بھی ایک گملہ نہیں توڑتے. اگر ہمیں مجبور کیا گیا تو پھر ہو سکتا ہے ہم ذمہ داران تو اس بات پہ پورے اترتے ہو, لیکن اے آئی جی پنجاب, اگر اس بدبخت کو گرفتار نہ کیا گیا تو پھر شاید ہم ان نوجوانوں پہ کنٹرول نہ کر سکیں. لہذا ہمیں اس مقام تک نہ لے جایا جائے, ہمیں بند گلی میں داخل کرنے کی کوشش نہ کی جائے, اور ہماری اس وارننگ کو آخری وارننگ سمجھتے ہوئے اس بدبخت ملعون عبدالرحمن سلفی اور اس کے سرپرستوں کو فوری طور پہ گرفتار کیا جائے اور قرار واقعی سزا دی جائے, ورنہ ہم اپنی قیادت کے اگلے حکم کا انتظار کریں گے اور راست قدم اٹھانے پر مجبور ہوں گے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. ہے ہماری درسگاہ کربلا کربلا حق کا سیدھا راستہ, کربلا کربلا تیری راہ میں لڑیں گے, یا مہدی, اونچی آواز سے بولیں, تیری راہ میں لڑیں گے, یا مہدی پیچھے نہ ہٹیں گے, یا مہدی آگے ہی بڑھیں گے. یا مہدی عبدالرحمن سلفی تیلانت, عبدالرحمن سلفی تیلانت. ہوں تھوڑے سامنے قبلہ علامہ سید حسین کاظمی صاحب دعا فرمان دے تو اس تو بعد تمام ساتھی پرامن طور پہ منتشر ہو جائیں گے. التماس سے دعا اللہم صلی علی محمد وعلی محمد, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. الہی صدقہ محمد و اہل بیت محمد کا ہمارے اس احتجاج کو عبادت میں شمار فرما. صدقہ محمد و اہل بیت محمد کو پوری دنیا میں احتجاج ہو رہا ہے, پورے پاکستان میں احتجاج ہو رہا ہے. بہرحال اس احتجاج کے صدقے اس ملعون کو کیفر کردار تک پہنچا. صدقہ محمد و اہل بیت محمد کا ہمیں صحیح حسینی ہونے اور وفادار اہل بیت ہونے کا ثبوت فراہم کرتے ہوئے ہمیں ہمیشہ محب آل محمد میں ہمارا شمار فرما. صدقہ محمد و اہل بیت محمد کا حجت خدا یوسف زہرا امام زمان جل اللہ تعالیٰ شریف کا جل ظہور فرما. صدقہ محمد و اہل بیت محمد کا ہم وطن کے وفادار ہیں, ہمارے وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرما, اس کی سرحدوں کو محفوظ فرما. پوری دنیا میں محبان آل محمد کو امن سے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما.
दुश्मनान को नेस्तो नाबूद फरमा। अब्दुर्रहमान सल्फी, इसके ख़ानदान, इसके नज़रिया रखने वालों को नेस्तो नाबूद फरमा। सदका मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद का हम सब को हमेशा एक नेक होकर ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिहक़्क़ि ज़हरा व अबीहा व बअलिहा व बनीहा बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाह। एक ज़रूरी गल मैं करनी छोटी सारी एक बात। एक मिनट ऐलान सुने जी। ये एक बात मुझे तकरीर के दौरान मुझे रह गई, 7 रह गई थी। हम ये लाला मूसा का और गिरदोनवा का ये अजीम इज्तिमा उलमाए कराम सादात उज़ाम की मौजूदगी में हम अहले सुन्नत के आलिम दीन जनाब अल्लामा मौलाना हनीफ कुरैशी साहब, जिन्होंने आज के दिन को यौम नामूस इमाम मूसा काज़म के तौर पे मनाने का ऐलान किया था, हम मुफ्ती साहब को खराज तहसीन पेश करते हैं और हम औलाद इमाम मूसा काज़म होने के नाते हम उनके शुक्रगुजार हैं और उनके इस इक़दाम पर हम उनको सलाम पेश करते हैं। ਤੁਹਾਡੇ तमाम ਸਾਥੀਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਿੰਨੇ ਦੂਰੋਂ ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਹੋ। ਤੁਹਾਡਾ तमाम ਦੋਸਤਾਂ ਸਾਥੀਆਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮੋਮਨੀਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਪੁਲਿਸ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਖੁਦਾ ਕਬੂਲ ਮੰਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਪੁਰਅਮਨ ਤੌਰ ਤੇ ਮੁੰਤਸ਼ਿਰ ਹੋ ਜਾਓ ਸਾਰੇ ਦੋस्त। शहादतों का रास्ता करबला करबला, शहादतों का रास्ता करबला करबला, ना रुक सका है ना रुक सकेगा ये शोर गिरिया ये शोर मातम, ना रुक सका है ना रुक सकेगा ये शोर गिरिया ये शोर मातम। तेरी राह में लड़ेंगे या मादी, तेरी राह में लड़ेंगे या मादी, पीछे न हटेंगे या मादी, आगे ही बढ़ेंगे या मादी। अब्दुर्रहमान सल्फी तैलाना अब्दुर्रहमान सल्फी तैलाना लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। खुशनुदिए इमाम मूसा काज़म बुलंद तर सलावत, ऐसे भी बुलंद आवाज से पढ़े। खुशनुदिए इमाम मूसा काज़म बुलंद तर सलावत, खुशनुदिए इमाम हसन अस्करी बुलंद तर सलावत, खुशनुदिए इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम बुलंद तर सलावत, खुशनुदिए जनाब सईदा नरगिस बुलंद तर सलावत, खुशनुदिए जनाब सईदा नरगिस खातून बुलंद तर सलावत, सईदा नरगिस बीबी खातून तेरे दुश्मन पे लाना, इमाम मूसा काज़म के दुश्मन पे लाना। अब आपके सामने जनाब शफकत हुसैन नकवी एडवोकेट, साबिक जिली सदर शिया उलमा कौंसिल डिस्ट्रिक्ट गुजरात, आपके सामने खिताब फरमाएंगे। और मोहम्मद वाले मोहम्मद अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। मोमिनीन गिरामी, आज की ये एहतजाजी रैली इस बात की गम्माज़ी कर रही है कि पाकिस्तान में रहने वाले हर गैरतमंद को अब्दुर्रहमान सल्फी मलऊन की जसारत नागवार है। हम चाहे शिया हों या हम सुन्नी हों, इस बात पे सरे बाज़ार निकलने के लिए जो बात ज़रूरी है, जो शय ज़रूरी है, उसका नाम है गैरत। इस बदबख्त की इस जसारत पर हर गैरतमंद सरापाए एहतजाज है। आज की इस रैली को मुनक्कद करने का मुल्क भर में
اس احتجاج میں اپنا نام لکھوانا ضروری ہے. اور دوسری یہ بات کہ چند ایک کھلی باتیں کر لی جائیں یہاں پہ. آپ عزاداران موالیان حیدر کرار اور علماء کرام کو گواہ بنا کے یہ کھلی باتیں کر لی جائیں کہ ہماری ہوش کے ناخن سے. میں ایک قانون کا طالب علم ہوں. اس سال محرم اور سفر میں ہماری تحصیل کھاریاں میں 6 سے 7 پرچے ہمارے بچوں کے فیس بک اکاؤنٹس کی فیک آئی ڈیز پر کی جانے والی مختلف پوسٹوں پہ دیے گئے. اور آئیون محترم وہ پرچے کس طرح ہوئے؟ فیک آئی ڈی کو بغیر ٹریس کیے صرف بندے کا نام چن کے مختلف مقامات سے اس نام کے نوجوانوں کو اٹھایا گیا. ان کو پہلے تھانے میں بند کیا گیا, اس کے بعد ایف آئی آر کاٹی گئی. کیا عجیب انصاف چل رہا ہے اس سلطنت خداداد پاکستان میں کہ اگر ایک شیعہ بچے کا نام غلط استعمال کرتے ہوئے فیک آئی ڈی بنا کے اس پہ کوئی مواد پوسٹ کیا جائے تو پہلے گرفتار کیا جاتا ہے, اس کے بعد پرچہ کاٹا جاتا ہے. یہ ملعون آل رسول کی شان میں گستاخی کر کے خدا جانے کس بل میں گھسا بیٹھا ہے کہ ہماری پولیس اس کو اب تک گرفتار کرنا تو ایک طرف رہ گیا, اسے آج تک آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکی. عبد الرحمان سلفی اعلان بے شمار عبد الرحمان سلفی. آئی جی پنجاب کو یہ یاد دہانی کرانے کے لیے یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں کہ اگر کوئی شخص توہین رسالت کر کے کسی بھی بیل میں جا گھسے, ہم انتظار کر رہے ہیں کہ پنجاب پولیس اسے گرفتار کرے. اگر گرفتار نہ کیا گیا تو کل کو ہمارے اوپر گلا نہیں کرنا. ہے ہماری دستگاہ کربلا کربلا حق کا سیدھا راستہ. کربلا کربلا. ہم دشمنان رسول شاطمین آل رسول کو ان کے بلوں سے گھسیٹ کر نکالنے کی اہلیت رکھتے ہیں. ہمیں مجبور نہ کیا جائے. ہم یہ یاد دہانی کرانے کے لیے آج اس جگہ پہ جمع ہوئے ہیں کہ پولیس والوں یہ آپ کا کام ہے. آئی جی پنجاب آپ کا کام ہے کہ ایک شخص پہ ایف آئی آر کٹ چکی ہے اسے گرفتار کیا جائے. ہم پرامن ہیں. ہم پرامن کیوں نہ ہوں کہ ہماری درسگاہ کربلا ہے. ہم نے اپنے سروں کو کٹانا سیکھا ہوا ہے. ہم کسی کی املاک پہ ہاتھ نہیں ڈالیں گے, کسی کے جان و مال کو نقصان نہیں پہنچائیں گے. لیکن ہمارے اس رویے کو کمزوری نہ سمجھا جائے. اگر ہم حسینی صبر والے ہیں تو ہمارے اندر امیر مختار بھی آ سکتا ہے. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. آپ سب نوجوانوں, بزرگوں, دوستوں, علماء کرام کے جذبات کی عکاسی کرتے ہوئے میں اس بدبخت شاطم آل رسول کو ایک چیلنج کرتا ہوں. ارے دیکھو, تم نے امام علی نقی کے شان میں گستاخی کی, آؤ دیکھو پاکستان کی ہر گلی میں تمہیں امام کا بیٹا ملے گا. ہے ہماری دستگاہ کربلا کربلا, حق کا سیدھا راستہ, کربلا کربلا, شہادتوں کا راستہ. کربلا کربلا. تم نے امام موسیٰ کاظم کی شان میں گستاخی کی. تمہیں پاکستان کے نہیں بلکہ دنیا کے ہر گوشے میں امام موسیٰ کاظم کے فرزند ملیں گے.
ہم آئمہ کے بیٹے ہیں اور اپنے والد کی توہین پہ جو خاموش رہتا ہے اسے عرف عام میں حرام زادہ کہا جاتا ہے. ہم ہماری مقدسات کی توہین کی. ہمارا شیوا نہیں کہ ہم کے بدلے گالی دیں، یہ ہمارا درس نہیں ہے. لیکن اگر ہمت ہے تو آؤ دیکھو، میں تو آ کے کہہ دے میں یزید کا حسینیت حسینیت یزیدیت عدالت. میں امام علی نقی کا بیٹا، میں امام محمد تقی کا بیٹا، میں امام کاظم و امام رضا کا بیٹا، ہم سارے حسینی. ہم اپنی غیرت کے ساتھ یہ اعلان کر رہے ہیں تمہارے اندر غیرت ہے تو اپنے کسی باپ کا نام لے کے دکھا. اگر اس قابل نہیں تو یہ سوچ لو آئندہ ایسی جسارت کرنے والی زبانیں گدی سے کھینچ لی جائیں گی. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. میں نے کل یہاں پہ اپنی مقامی انتظامیہ کے افسران کے ساتھ گفتگو کی. قبلہ کاظمی صاحب موجود تھے، بھائی ندیم عباس موجود تھے اور بھائی سید انصر شاہ صاحب موجود تھے. میں نے انہیں قانون کی کتابیں نکال کے دکھائیں کہ جو پرچے تم نے ہم پہ دیے ہم نے وہ سارے پرچے عدالتوں میں بھگتے اور اپنے وقت کے امام کی قیادت اور ان کی دعا سے ہم ان سب میں سرخرو ہوئے اور آئندہ بھی ہوں گے. اگر ہم اپنے پرچے گرفتاریاں دے کے عدالتوں میں بھگت رہے ہیں تو ہماری اسٹیٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو دوسرا فریق ہے ان کو بھی عدالت میں لایا جائے. اور اس بات سے ہمارے مقامی افسران نے اتفاق بھی کیا کہ نہیں ایسا ہی ہونا چاہیے. دیکھیں آپ سب کی موجودگی میں میں صرف یہ یاد دہانی بار بار کرا رہا ہوں کہ اے حکومت پنجاب ہمیں مجبور نہ کیا جائے کہ ہم کوئی اپنے طور سے کوئی قدم اٹھائیں. ہم ابھی تک انتظار کر رہے ہیں. اگر اس ملعون حرام زادے پہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے تو اسے فی الفور گرفتار کیا جائے اور اس کو عدالت کے سامنے پیش کیا جائے. اور میں آپ کے خادم کی حیثیت سے یہ اعلان کرتا ہوں کہ بطور وکیل اس کے سامنے جا کے کھڑا ہوں گا اور اس کی ضمانت خارج کروا دی جائے گی. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. اور آخر میں یہ بات کرنی انتہائی ضروری اور اہم ہے کہ ہم اس قوم سے تعلق رکھتے ہیں پاکستان میں کہ جو اپنا 100 جنازہ سڑک پہ رکھ کے دنوں تک اپنے جنازوں کے ساتھ بیٹھے رہتے ہیں اور کہیں بھی ایک گملہ نہیں توڑتے. اگر ہمیں مجبور کیا گیا تو پھر ہو سکتا ہے ہم ذمہ داران تو اس بات پہ پورے اترتے ہو، لیکن اے آئی جی پنجاب اگر اس بدبخت کو گرفتار نہ کیا گیا تو پھر شاید ہم ان نوجوانوں پہ کنٹرول نہ کر سکیں. لہذا ہمیں اس مقام تک نہ لے جایا جائے، ہمیں بند گلی میں داخل کرنے کی کوشش نہ کی جائے اور ہماری اس وارننگ کو
आखिरी वार्निंग समझते हुए इस बदबख्त मलऊन अब्दुर्रहमान सल्फी और इसके सरपरस्तों को फौरी तौर पे गिरफ्तार किया जाए और करारे वाकई सजा दी जाए, वरना हम अपनी क़यादत के अगले हुक्म का इंतज़ार करेंगे और रास्त कदम उठाने पर मजबूर होंगे। अल्लाह हम सब का हामी नासिर हो। है हमारी दर्शगाह हक का सीधा रास्ता, तेरी राह में लड़ेंगे, ऊंची आवाज से बोलें, तेरी राह में लड़ेंगे, पीछे न हटेंगे, आगे ही बढ़ेंगे। अब्दुर्रहमान सल्फी तेलान, अब्दुर्रहमान सल्फी तेलान। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਬਲਾ ਅਲਾਮਾ ਸੈयद ਹਸਨੈਨ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦੁਆ ਫਰਮਾਣ ਦੇ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ तमाम साथी पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो जाएंगे। इल्तिमास दुआ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इलाही सदका मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद का हमारे इस एहतजाज को इबादत में शुमार फरमा। सदका मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद को पूरी दुनिया में एहतजाज हो रहा है, पूरे पाकिस्तान में एहतजाज हो रहा है। बहरहाल इस एहतजाज के सदक़े उस मलून को कैफर करदार तक पहुँचा। सदका मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद का हमें सही हुसैनी होने और वफ़ादार अहले बैत होने का सबूत फराहम करते हुए हमें हमेशा मुहिब्बे आले मोहम्मद में हमारा शुमार फरमा। सदका मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद का हुज्जत खुदा यूसुफ ज़हरा इमाम ज़मा जल्लल्लाहु ताला शरीफ का जल्द ज़हूर फरमा। सदका मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद का हम वतन के वफ़ादार हैं, हमारे वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, इसकी सरहदों को महफूज फरमा। पूरी दुनिया में मुहब्बान आले मोहम्मद को अमन से ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमा। दुश्मनान को नेस्तो नाबूद फरमा। अब्दुर्रहमान सल्फी, इसके ख़ानदान, इसके नज़रिया रखने वालों को नेस्तो नाबूद फरमा। सदका मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद का हम सब को हमेशा एक नेक होकर ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिहक़्क़ ज़हरा व अबीहा व बअलिहा व बनीहा बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। अल्लाह ज़रूरी गल मैं करनी छोटी सारी एक बात। एक मिनट ऐलान सुने जी। ये एक बात मुझे तकरीर के दौरान मुझे रह गई, 7 रह गई थी। हम ये लाला मूसा का और गिरदोनवा का ये अजीम इज्तिमा उलमाए कराम सादात उज़ाम की मौजूदगी में हम अहले सुन्नत के आलिम दीन जनाब अल्लामा मौलाना हनीफ कुरैशी साहब, जिन्होंने आज के दिन को यौमे नामूसे इमाम मूसा काज़म के तौर पे मनाने का ऐलान किया था, हम मुफ्ती साहब को खराज तहसीन पेश करते हैं और हम औलाद इमाम मूसा काज़म होने के नाते हम उनके शुक्रगुजार हैं और उनके इस इक़दाम पर हम उनको सलाम पेश करते हैं। ਤੁਹਾਡੇ तमाम ਸਾਥੀਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਿੰਨੇ ਜਿੰਨੇ ਦੂਰੋਂ ਤੁਸੀਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਹੋ। ਤੁਹਾਡਾ तमाम ਦੋਸਤਾਂ ਸਾਥੀਆਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦਾ ਮੋਮਨੀਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਪੁਲਿਸ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ खुदा कबूल व मंजूर फरमाए। पुरअमन तौर पर मुंतशिर हो जाओ सारे दोस्त।